السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صلى الله عليه وسلم. علماء کرام و طلباء عزیز، آج میں جبھی سب بچوں کو عاشق بچوں کو جو چھوٹے ہیں بالکل میں بہت کم ہے دیکھتا ہوں ان کے دل میں ان کے دلوں میں قرآن کریم جو ہے محفوظ ہے، ان کو یاد ہے اور اس مسابقے میں حصہ لینے کی جائے گا تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے، بڑی مسرت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ بڑی نعمت ہے، یہ عظیم نعمت ہے، اس کی قدر وہی لوگ جانتے ہیں جو حافظ نہیں ہیں یا جن کو کبھی موقع ملتا ہے نماز پڑھانے کا تو بھاگتے ہیں کتراتے ہیں، اس کی عظمت وہی لوگ جانتے ہیں جو حافظ قرآن ہیں، جن کے دلوں میں قرآن کریم محفوظ ہے۔ مرکزی جمعیت احادیث کی جہاں مختلف سرگرمیاں ہیں، مختلف ارشادات ہیں، دینی دعوتی اشاعتی، اور اس میں سے ایک کام ایک دعوت یہ بھی ہے قرآن کریم کے حفظ قرآن کریم کا مسابقہ کے باقی ادا کرنا، یہ سلسلہ کافی دنوں سے ہے، میں شروع ہی سے اس سے جڑا ہوا ہوں اور ہر آنے والا دن ہر آنے والا سال سال دشہ سے اچھا ہوتا ہے، لڑکوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے اور سب چیزیں بہت بہتر ہوتی ہیں، تو یہ ہمارے امیر صاحب اور ان کے جو رفقاء کرام ہیں کہ ان کی محنت ہے لگن ہے، یہ مسابقہ ہر سال جو ہے اچھے سے اچھا منعقد ہو رہا ہے اور تعداد ہر سال بڑھتی جا رہی ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی وہی نعمت ہے۔ اور مرکزی جمعیت کا جو مقصد ہے لوگوں کو قرآن سے جوڑنا تعلیماً تعلماً حفظاً و تفہیماً، تو یہ مرکزی جمعیت اپنی اس نشاطات میں کامیاب ہے، بچوں کی تعداد کو دیکھتے ہوئے، لوگوں کو اس کی ترغیب کو دیکھتے ہوئے اس میں ہمیشہ تعداد بڑھتی رہی ہے، تو مرکزی جمعیت کا جو مقصد تھا وہ پورا ہو رہا ہے، لوگوں کو آمد ہو رہی ہے، اس سے برقرار کیا ہے کہ لوگ جڑ رہے ہیں قرآن کریم سے اور زیادہ سے زیادہ حصہ لینے والے ہیں، اللہ تعالیٰ جمعیت کو مزید توفیق دے کہ وہ اور سرگرمیاں بڑھائیں، اور میں ان طلباء کو جو اس میں حصہ لے رہے ہیں ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور ان سے کہتا ہوں کہ آئندہ بھی اپنی سرگرمیاں جاری رکھیں اور قرآن کریم جو ان کے ذہن میں محفوظ ہے اس کو باقی رکھیں، قرآن کریم اسی وقت باقی رہے گا جب آپ اس کی تلاوت کرتے رہیں، یاد تو ہو جاتا ہے لیکن باقی نہیں رہتا، باقی رہنے کے لیے اس کو آپ ہمیشہ یاد تلاوت کرتے رہیں، تراوی میں بھی اور غیر تراوی میں بھی، پر یہ چیز باقی رہے گی۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔